نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے میری ایک سنت میں عمل کیا اور دوسرے کو عمل کروایا تو اللہ تعالیٰ اس کو 100 شہیدوں کا ثواب عطا فرمائے گا۔ ایک شہید کی شان یہ ہے کہ اس کا خون کا قطرہ زمین میں گرنے سے پہلے وہ جنت میں اپنا مقام دیکھ لیتا ہے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ عمل کریں، قیامت کے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی شفاعت کریں گے، اللہ آپ کو دنیا اور آخرت میں دیکھتا ہے۔ السلام علیکم۔ شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔